अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़िर, 6 जजेस की बगावत का पहला बड़ा नतीजा जो है वो सामने आ चुका है। बड़े बड़े इस्तीफ़े और मज़ीद जजेस का जो ऐलान जंग है वो मैंने आपके सामने रखनी है, इसकी तफसीलात। और रात से नाज़िर वाववेला मचा हुआ है, बड़े बड़ों की नींदें हराम हुई हुई हैं और बड़े बड़ों की नींदें तो हराम हुई हुई हैं और इसके साथ साथ कुछ सहाफ़ी जो है वो रात से बड़े परेशान हैं। कुछ सहाफ़ियों की जो उनको एक्स्ट्रा ड्यूटी देना पड़ती है, वो एक्स्ट्रा ड्यूटी रात से दे रहे हैं और वो बेचारे सो नहीं रहे क्योंकि उनको ट्वीट पे ट्वीट करना पड़ रही है। और आज मैंने आपको टाउट सहाफ़ी की एक निशानी बतानी है। टाउट सहाफ़ी की निशानी आपको बता देता हूँ कि जिन जिन को तमगा मिला है, जिन जिन को तमगों से नवाजा गया है, वो टाउट सहाफ़ी की निशानी है। और जिनको तमगे मिले हैं वही इन 6 जजेस के खिलाफ है और वही इन 6 जजेस के खिलाफ एक महाज खड़ा करके, और वो जो सहाफ़ी बताते थे कि जनाब सहाफ़ी का काम रिपोर्टिंग करना होता है, सहाफ़ी का काम पार्टी बनना नहीं होता, सहाफ़ी का काम किसी के खिलाफ कैंपेन चलाना नहीं होता, वो तमाम सहाफ़ी इस वक्त जो है वो मोर्चों के ऊपर खड़े होकर जो है वो जनाब इन जजेस के खिलाफ बोल रहे हैं। और कुछ जो सहाफ़ी इनको फॉलो करते हुए, जो तमगे वाले सहाफ़ी हैं, वो अगले साल में तमगा हासिल करने के लिए जो है वो अपनी कोशिशें जारी कर रहे हैं। नाज़िर काम, ये तमाम सूरत हाल जो है वो इस वक्त बड़ी गंभीर हो चुकी है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत जो है वो हंगामी इजलास इस वक्त जारी है जिसमें आर्मी चीफ़ शरीक हैं, उसमें भी बड़े बड़े जो इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के सरबराहान हैं वो शामिल हैं। और इस वक्त कह लेंगे कि वाववेला आया हुआ है, हर तरफ हलचल जो है वो मची हुई है। आप अंदाज़ा लगाएं नाज़िर काम, हमने मुतालिया पाकिस्तान में पढ़ा था कि अदलिया आज़ाद होती है, वो अपने फ़ैसले करने में आज़ाद होती है। और जबकि आपको पता है कि मुतालिया पाकिस्तान में तमाम चीज़ें गलत पढ़ाई गई। ये नहीं पढ़ाया गया कि अदलिया के ऊपर इदारों की एजेंसीज़ की जानिब से प्रेशर भी होता है। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि जो 6 जजेस बोले हैं, उन 6 जजेस के हवाले से वो जो पावर रखते हैं, जो आज़ाद हैं, फ़ैसले करने में आज़ाद हैं, उनको कोई सवाल नहीं कर सकता। उनके बेडरूम से कैमरे मिल रहे हैं, जो उन्होंने लेटर लिखा है वो कितना ख़तरनाक है। रिकॉर्डिंग जो आलात हैं वो बरामद हुए हैं और एक जज के साले को अगवा किया गया और एक जज के साले और बहनोई को अगवा करके लेकर और करंट लगाए गए और उनसे दबाव डलवा के कि जनाब आप ये फ़ैसले दें, और ये इस तरह की चीज़ें जो है वो सामने आई हैं। और एक जज के घर ग्रैंड फेंके गए, यानी कि एहतजाज करवाई गई। तमाम चीज़ें नाज़िर काम तशवीशनाक और बहुत बड़ा सवालिया निशान है इस जमहूरियत के ऊपर और ये पूरे सिस्टम के ऊपर। ये 6 जजेस का तमाचा जो है वो उन्होंने ज़ोरदार मारा है। बरकैफ अब जो मज़ीद मैं आपको बता देता हूँ कि मज़ीद क्या चीज़ें होने जा रही हैं, ये इसके ऊपर बात करते हैं। लेकिन इस हवाले से अब जो है वो जो पहला बड़ा नतीजा है वो भी आपके सामने मैं रखता हूँ। लेकिन इस सब के अंदर एक बड़ी तहरीक भी शुरू होने जा रही है, वो भी उसकी खबर ले लीजिएगा। ये मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं उन्होंने एक बड़ा ऐलान किया है। फिर इस अहम खबरों के हंगामी इजलास और बाकी कौन कौन जजेस तैयार हैं उसके ऊपर भी आते हैं और पहला बड़ा नतीजा जो आया है वो भी आपके सामने रखते हैं। नाज़िर काम, मौलाना फजल रहमान साहब ने जनाब बड़ा ऐलान कर दिया है, बड़ी तहरीक शुरू करने जा रहे हैं। अच्छा, ये फिर एक इनके मैंडेट चोरों और ये ताकतवरों और ये इस वक्त माफिया के खिलाफ एक बड़ा ऐलान चाहेंगे मौलाना फजल रहमान साहब का। उन्होंने कहा कि सॉरी, उन्होंने कहा हमने फैसला किया था कि इन इंतखाबात के नताइज को तस्लीम नहीं करते और इन्हें मुस्तरद करते हैं क्योंकि ये पार्लियामेंट आवाम की नुमाइंदा कम और इस्टेब्लिशमेंट की नुमाइंदा ज़्यादा है। इस ज़मन में जमीयत उलमा इस्लाम ने ज़िमनी इंतखाबात का बाइकॉट का ऐलान किया है। ज़िमनी इंतखाबात को उन्होंने बाइकॉट कर दिया। उन्होंने कहा JUI का कोई भी उम्मीदवार किसी सतह पर ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेगा। और उसके बाद उन्होंने कहा हमने आवाम की तरफ जाने का फ़ैसला किया, आवाम को मुतहिद करके एतमाद में लेंगे, मुल्क भर में भरपूर अवामी इज्तिमात का इनकाद करेंगे और इन इज्तिमात का रवान अवाम इसम्बली होगा और तहरीक में अपोजिशन जमातों को साथ मिलाएंगे ताकि अवामी सफ़ों को मुतहिद कर सकें। अवामी तहरीक का मकसद आवाम को वोट के लिए मुतहिद करके उनको वोट का तहफ़्फ़ुज़ के काबिल बनाना है। और इस हवाले से 25 अप्रैल को पशीन बलूचिस्तान में जलसा होगा, 2 मई को कराची सिंध में, 9 मई को पेशावर में बड़े इज्तिमात जो है वो होंगे और इसके बाद जो है वो लाहौर के अंदर बाद में ऐलान किया जाएगा। यानी कि एक मुल्क गिर जो है वो एक बड़ा एहतजाज और बड़ी एक रैली जो है वो उसका आगाज़ होने जा रहा है। एक बड़ी तहरीक का मौलाना फजल रहमान साहब ने जो है वो ऐलान कर दिया है। इसके साथ साथ नाज़िर काम
اب آتے ہیں جو ججز والا معاملہ ہے، اور پھر اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں جو ہنگامی اجلاس اس حوالے سے۔ سب سے پہلے تو جو میں ٹاؤٹ صحافیوں کی میں نے بات کی کہ وہ کہتے ہیں کہ جناب تحقیقات ہونی چاہیے، یہ ججز نے کیا کر دیا، ان کا تعلق عمران خان سے ہے، عمران خان کے جو پارٹی کے بڑے رہنما ہیں ان کے ساتھ رشتہ داریاں ہیں، یہ ہے وہ ہے، رات سے بیچاروں کو جو ہے وہ ٹینشن پڑی ہوئی ہے، ایکسٹرا ڈیوٹی جو تمغے ہیں اور جو مطلب ان کو ایکسٹرا مراعات ملتی ہیں، یا جو بھی ان کو سہولیات ہوتی ہیں ان کی ڈیوٹی دینا پڑتی ہے۔ یار سمپل سی بات ہے، 6 ججز نے جو لیٹر لکھا ہے انہوں نے مطالبہ ہی یہی کیا ہے کہ آپ جناب جوڈیشل کنونشن بلائیں، اور اس میں جناب دودھ کا دودھ کا پانی ہو جائے گا۔ اور اس کے علاوہ سمپل جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہیں قاضی عیسیٰ صاحب، وہ از خود نوٹس لیں اور اس کے اوپر لائیو سماعت کریں، کارروائی کریں، ججز کو بلائیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ جو بھی الزامات ہیں ان کے ثبوت مانگیں، اگر نہیں دیں گے تو ججز کو برطرف کریں۔ سمپل سی بات ہے، لیکن جناب وہ کیا ہو گیا، اور یہ اور وہ، اور جناب واویلا مچایا ہوگا۔ اب ناظرین کرام، جو اس کے علاوہ اس کے اوپر جو مزید ایک کاروائی ہوئی ہے وہ آپ کو، اب میں ایک نام لوں گا، میاں ٹاؤٹ جو وکیل ہیں، انہوں نے اس حوالے سے جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز پر جو یہ خط آئے، انہوں نے جوڈیشل کمیشن تشکیل دینے کی درخواست دائر کی ہے، اور سپریم کورٹ میں درخواست میں جو ٹاؤٹ ایڈوکیٹ ہیں انہوں نے دائر کی ہے، اور ججز کے 25 مارچ کے خط میں لگائے گئے انکوائری کے لیے اعلیٰ سطحی جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، استدعا انہوں نے کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ جوڈیشل کمیشن انکوائری میں جو بھی مس کنڈکٹ کا مرتکب پایا جائے اس کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے۔ بالکل ٹھیک ہے، یہ ہونا چاہیے، اور اس کے بعد اگر ایجنسیز کے لوگ، اداروں کے لوگ ملوث ہیں تو ان کو کافر کردار تک پہنچانا چاہیے، اور اگر ججز مس کنڈکٹ کے مرتکب ہوئے ہیں تو ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ بالکل ٹھیک ہے، یہ ہونا چاہیے نا، وہ رات سے لگے ہوئے ہیں فلاں کے رشتہ دار اور یہ اور وہ ساری چیزیں۔ ناظرین کرام، اب پہلا بڑا نتیجہ جو آیا وہ سن لیجیے گا، پھر میں آتا ہوں مزید کون سے ججز تیار ہیں۔ اب اس سب کے اندر آج جبکہ پاکستان تحریک انصاف کو کوئی ایکٹیویٹی کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی تھی، تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں پی ٹی آئی کے اسلام آباد میں 30 مارچ کو جلسے کی اجازت دینے کی درخواست پر آج سماعت ہوئی، تو جسٹس عامر فاروق نے اس کی سماعت کی، اور انہوں نے کہا کہ اپنے ٹرم اینڈ کنڈیشن پر عمل درآمد کروا کے جلسے کی اجازت دیں، اور انہوں نے چیف جسٹس نے اسٹیٹ کونسل کو ہدایت کی ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے انتظامیہ کو پی ٹی آئی کو اسلام آباد میں جلسہ کرنے کی اجازت کی ہدایت کر دی، یعنی انہوں نے کہا کہ ان کو جلسے کی اجازت آپ دیں، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کسی کا رائٹ آف اسمبلی تو نہیں چھینا جا سکتا، جلسے سب نے کیے ہیں، آپ کو کواد و ضوابط اور شرائط طے کر لیں، اور انہوں نے کہا ہم اب 6 اپریل کو اسلام آباد میں جلسہ کرنا چاہتے ہیں، شیر عبد المروت نے کہا، انہوں نے کہا آپ صرف یہ خیال رکھیں کوئی ہنگامہ آرائی اور نہ ہو، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ سرکاری وکیل نے کہا کہ گزشتہ روز دہشت گردی کا ایک افسوسناک واقعہ ہوا ہے، تو اس کے اوپر چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ زندگی رکتی تو نہیں ہے، چلتی رہتی ہے، ہم نے اسی طرح دہشت گردی کا خاتمہ کرنا ہے، اور مجھے ہدایات سرکاری وکیل کی استدعا انہوں نے عدالت سے جو کی، انہوں نے کہا کہ مجھے ہدایات لینے کا وقت دے دیں، سرکاری وکیل نے کہا، تو چیف جسٹس نے کہا کہ میں آپ کی رضامندی نہیں مانگ رہا، فیصلہ میں نے کرنا ہے، تو انہوں نے کہا کہ ان کو جناب دیں گے۔ پہلا بڑا نتیجہ آج جو ہے وہ سامنے آیا ہے۔ اس کے بعد ناظرین کرام، اب جو مزید ججز کی بغاوت ہے، یہ ایک وجاہت سمیع صاحب ہیں، انہوں نے ٹویٹ کیا ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ انہوں نے کہا لاہور ہائی کورٹ کے اب یہ مزید 4 ججز ہیں جن کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس وقاص رؤف، جسٹس فاروق حیدر اور جسٹس عابد حسین چٹھا بھی سپریم جوڈیشل کونسل کو خط لکھنے کا سوچ رہے ہیں، جس کے لیے وہ اپنا اتحاد بنانا چاہ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ پورے ملک میں جن ججز نے الیکشن ٹربیونل کے تحت پی ٹی آئی امیدواروں کے الیکشن لڑنے کی اجازت دی تھی، وہ بھی اس طرح کی شکایات اپنے ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے ساتھ کر چکے ہیں، اور وہ بھی ثبوت اکٹھے کر کے سپریم جوڈیشل کونسل جا رہے ہیں۔ جلد ہی یہی رویہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن عدالت بھی اپنائے گی، یعنی کہ کسی نہ کسی شخص نے انیشیٹو لینا ہوتا ہے، ہمت کرنی ہوتی ہے، اس کے بعد پھر پیچھے جو ہے وہ جب ایک ٹرینڈ سیٹ ہو جاتا ہے یا کوئی ہمت کرتا ہے تو اس کے پیچھے پھر دوسرے لوگ بھی ہمت جو ہے وہ کرتے ہیں، اور اب یہ تمام چیزیں ہونے جا رہی ہیں۔ ناظرین کرام، آج جو ہے وہ اس ساری صورتحال کے ساتھ ساتھ اور جو دہشت گردی کا واقعہ ہوا، اس سب کے اندر آج ایک اعلیٰ سطحی جو اجلاس ہے وہ بلایا گیا، جس کی صدارت شہباز شریف صاحب کر رہے ہیں، اور اس کے اندر جو ہے وہ وفاقی وزراء، آرمی چیف سمیت سیکیورٹی ایجنسیز کے سربراہان جو ہیں
وہ اور دیگر متعلقہ حکام جو ہیں وہ شریک ہیں، اور اس کے اوپر ابھی اجلاس چل رہا ہے، مختلف حوالوں سے چیزیں ڈسکس کی جا رہی ہیں، سیکیورٹی اور یہ جتنی بھی سچویشن اس وقت کھڑی ہو گئی ہے، تو اس کے اوپر جو بھی مزید اعلامیہ آئے گا اس اجلاس کا وہ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔